अस्सलाम वालेकुम। अहनाफ नमाज में रफ़े यदैन क्यों नहीं करते? बहुत सारे नौजवान सोशल मीडिया पर गैर मोतबर वीडियोस देखकर नमाजों में रफ़े यदैन शुरू करते हैं और कुछ हदीसों के हवाले याद कर लेते हैं और ये समझ रहे होते हैं कि जो लोग रफ़े यदैन नहीं करते ये लोग सुन्नत को तर्क कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं। तो एक नौजवान जो अभी तक रफ़े यदैन नहीं करता था, अब वो रफ़े यदैन करने लग जाता है। तो चलिए अहादीस और आसार के रोशनी में समझते हैं कि तर्क रफ़े यदैन यानी तकबीर तहरीमा के अलावा हाथ उठाने को छोड़ना, तर्क करना, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आखिरी अमल भी यही है और यही राजे हैं। कई सहाबा ताबईन के आसार इसके ऊपर मौजूद हैं, कई अहादीस मौजूद है। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत आपको सुनाता हूँ। अन अलक़मत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसल्ला फलम यरफा यदैहि इल्ला फी अव्वल मर्रतिन रवाहु तिरमिज़ी रहिमहुल्लाहु तआला। हजरत अलक़मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हैं, उनसे मरवी हैं, फरमाते हैं कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की तरह नमाज न पढ़ाओ? चुनांचे उन्होंने नमाज पढ़ाई और सिर्फ पहली मर्तबा ही रफ़े यदैन किया, अपने हाथों को उठाया। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने हसन दर्जे की हदीस करार दिया है और इमाम इब्ने हज़म ज़ाहिरी रहमहुल्लाह जो कि गैर मुक़ल्लिद हैं, उन्होंने भी इस हदीस को सही दर्जे की हदीस कहा है। तो देखिए हदीस शरीफ में साफ जाहिर है कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद जैसे सहाबी कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह, बल्कि उनका अमल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज ऐसी थी कि सिर्फ तकबीर तहरीमा के वक्त हाथ उठाते थे। अब दूसरी हदीस आपको सुनाता हूँ। अनिल बरा इब्न आदिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा कब्बरा लिइफ्तिताहि सलाती रफ़ा यदैहि हत्ता यकून इब्हामाहु करीबम मिन शहमतै उज़ुनैहि तुम्मा ला यऊदु रवाहु तहावी रहमहुल्लाहु तआला। देखिए इस हदीस का तर्जुमा सुनिए। हजरत बरा बिन आदिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू करने के लिए तकबीर कहते यानी तकबीर तहरीमा कहते तो रफ़े यदैन करते यानी अपने हाथों को उठाते, यहाँ तक के आपके हाथों के दोनों अंगूठे दोनों कानों के बराबर हो जाते, दोनों कानों के लो के करीब आ जाते। फिर दोबारा आप रफ़े यदैन नहीं करते थे। इस हदीस में साफ तौर से इमाम तहावी रहमुल्लाह ने यह रिवायत जिक्र की है। इस हदीस को इमाम तहावी ने जिक्र किया है जो कि बड़े फकीह गुजरे हैं। मुस्तखरज अबी अवाना की एक हदीस में आपको और सुनाता हूँ। सही अबी अवाना उसके अहादीस को सभी लोग सही मानते हैं। इस किताब के अहादीस को मुस्तखरज अबी अवाना रहमुल्लाह के अहादीस को, अब इसको भी सुन लीजिए। और इस हदीस के 4 सनदें जिक्र की गई हैं और इसमें से जो चौथी सनद हैं ये इमाम बुखारी रहमहुल्लाह के उस्ताद इमाम हुमैदी रहमहुल्लाह की हैं। तो यहाँ पर भी आप इसको गलत करार नहीं दे सकते या सनदन ज़ईफ नहीं कह सकते। अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा इफ्ततह अस्सलात रफ़अ यदैहि हत्ता युहादिय बिहिमा व क़ाल बअदुहुम हज़्व मनकिबैहि व इज़ा अरादा अन यरका व बअदमा यरफ़अु रअसहु मिन अर्रुकूइ ला यरफ़अुहुमा। अब इस हदीस के तर्जमे को भी समझ लीजिए। देखिए ये मुस्तखरज अबी अवाना की हदीस है, इनके अहादीस को सभी लोग सही तस्लीम करते हैं। तो क्या इस हदीस का तर्जुमा है? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हैं, फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप नमाज शुरू करते तो अपने हाथों को उठाते यहाँ तक कि वो कानों के बिलमुकाबिल हो जाते और बाज़ लोगों ने कहा कि कांधों के बिलमुकाबिल हो जाते। और जब आप रुकू करते या रुकू से सर उठाते ला यरफ़अुहुमा तो आप अपने हाथों को नहीं उठाते थे। मेरे अजीज और दोस्तों, इन तीनों रिवायात को आप सनदन भी देख लीजिए और इन रिवायत के ऊपर गौर भी कर लीजिए। बड़े बड़े सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन से ये अहादीस और बड़े ताबईन से ये आसार मनकूल है, सनदन भी ये आसार मजबूत है। इसलिए ये कहना कि जो लोग रफ़े यदैन नहीं करते, या साफ तौर पर मैं कहूँ कि जो लोग ये कहते हैं कि अहनाफ रफ़े यदैन नहीं करते तो ये सुन्नत को तर्क कर रहे हैं, ये किसी भी तरह से सही नहीं है। देखिए मेरे अजीज और दोस्तों, अब यहाँ पर लोगों को एतराज होता है कि आप लोग कह रहे हैं
کہ رفع دین نہیں کرنا چاہیے، اور امام شافعی، امام احمد رحمہ اللہ یہ تو رفع دین کرتے ہیں، تو پھر کیا یہ لوگ غلط کر رہے ہیں؟ دیکھیے رفع دین کا جو تذکرہ احادیث میں ملتا ہے یہ 7 جگہوں پر ملتا ہے، اور امام شافعی اور امام احمد رحمہ اللہ بھی صرف 3 جگہ پر رفع دین کو سنت قرار دیتے ہیں، اس کے علاوہ جو 4 جگہ ہیں وہاں پر رفع دین کو وہ بھی منسوخ سمجھتے ہیں۔ تو میرے عزیز اور دوستو مجھ کو یہ بتائیے، اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ احناف رفع دین نہیں کرتے اس لیے ترک سنت کے مرتکب ہو رہے ہیں، تو کیا امام شافعی، امام احمد رحمہ اللہ بھی 4 جگہ پر ترک رفع دین کر کے کیا یہ لوگ بھی سنت کو چھوڑ رہے ہیں؟ دیکھیں ایسا نہیں ہے، انہوں نے بھی 7 جگہوں پر سے صرف 3 جگہوں کو لیا ہے اور باقی کو مرجو یا منسوخ قرار دیا ہے۔ تو جب وہ آثار اور صحابہ کے اقوال کی روشنی میں 4 جگہ کو مرجو قرار دیتے ہیں اور 3 جگہ کو راجح قرار دے سکتے ہیں، اور اس کی وجہ سے کوئی ان کو تارک سنت کو چھوڑنے والا نہیں کہتا، تو پھر اگر احناف مضبوط احادیث، آثار صحابہ، آثار تابعین، اقوال صحابہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آخری عمل ہے اس کو دیکھ کر اگر ترک رفع دین کو چھوڑنے کو اگر احناف اختیار کرتے ہیں تو ان کو تارک سنت کیسے کہا جا سکتا ہے؟ میرے عزیز اور دوستو دیکھیے رفع دین ثابت نہیں ہے، یہ ہم نہیں کہتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع دین نہیں کیا، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع دین کیا ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی سمجھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری عمل ترک رفع دین کا تھا، اور یہ اصول آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا احکام کے تعلق سے آخری عمل لیا جاتا ہے، شروع والا نہیں، اس لیے کہ وہ نزول وحی کا زمانہ تھا اور احکامات کے اندر نسخ یہ ہوا کرتا تھا، تو چنانچہ رفع دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کیا، بلکہ احادیث میں یہ بھی ملتا ہے کہ شروع میں ہر تکبیر کے موقع پر رفع دین کیا جاتا تھا، لیکن بعد میں بتدریج اس رفع دین کو ختم کر دیا گیا، اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری عمل یہ صحابہ نے نقل کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اور صرف تکبیر تحریمہ کے موقع پر رفع دین کیا کرتے تھے، دیگر مواقع پر رفع دین نہیں کیا کرتے تھے۔ میرے عزیز اور دوستو بڑے بڑے صحابہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، اور تابعین میں امام نخعی، امام شعبی، امام اسود، اور اسی طرح سے قاضی ابن ابی لیلہ رحمہ اللہ، ان سب سے یہ چیز منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری عمل ترک رفع دین کا تھا، صرف آپ تکبیر تحریمہ کے وقت رفع دین کیا کرتے تھے۔ تو میرے عزیز اور دوستو ان احادیث کو غور کرنے کے بعد، ان آثار صحابہ کے اوپر غور کرنے کے بعد کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ احناف رفع دین کو چھوڑ کر یا رفع دین چھوڑنے کی وجہ سے سنت کو چھوڑ رہے ہیں؟ دیکھیں جو لوگ رفع دین کرتے ہیں ہم ان کو منع نہیں کرتے کہ آپ مت کیجئے، اگر آپ کے مسلک کے اندر رفع دین ہے، کوئی شافعی ہے، کوئی حنبلی ہے، وہ اگر رفع دین کرتا ہے تو ان کا اپنا مسلک ہے، ان کے امام نے کسی آثار کی وجہ سے، کسی حدیث کی وجہ سے اس کو راجح قرار دیا ہے، لیکن احناف کا جو مسلک ہے یہ بھی کمزور مسلک نہیں ہے۔ لیکن کچھ لوگ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہوتے تو حنفی ہی ہیں، لیکن کچھ ویڈیوز کو دیکھ کر، کچھ ایسے احادیث کو دیکھ کر جن کی نہ سند کا پتہ ہوتا ہے اور نہ جن کے راویوں کا پتہ ہوتا ہے، یہ لوگ اس کو لے کر اور اس کو یاد کر کے یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ چلو ہم رفع دین کریں گے، اور پھر مسجد کے اندر پوری سب بغیر رفع دین کے نماز پڑھ رہی ہیں، اور صرف یہ اکیلا آدمی ہر رکوع سے اٹھ رہا ہے رفع دین کر رہا ہے، سجدے میں جا رہا ہے رفع دین کر رہا ہے، یہ اپنے آپ کو ایسا سمجھ رہا ہے کہ سب سے زیادہ علم اسی کو ہے، اسی کی نماز صحیح ہو رہی ہے، اور باقی مسجد میں جتنے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں ان سب کی نماز سنت کے خلاف ہو رہی ہے۔ تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ جو شافعی ہو اور جو حنبلی ہو تو وہ اپنے امام کی پیروی کرتے ہوئے، اپنے امام کے دلائل پر وہ اعتماد کرتے ہوئے وہ رفع دین کرے، اور جو حنفی ہیں وہ اپنے امام کے دلائل کے اوپر اعتماد کرتے، ان کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے وہ ترک رفع دین کرے۔ دیکھیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ علم حدیث میں بہت ماہر تھے۔ جو لوگ امام صاحب کے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں
کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حدیث یاد نہیں تھی، یہ بہت بڑا جھوٹا دعویٰ ہے اور بہت بڑی تہمت باندھ رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں ہمارے شیخ لطیف الرحمن بہرائچی دامت برکاتہم العالیہ، انہوں نے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے جتنی بھی روایتیں مروی ہیں سب کو ایک جگہ جمع کیا ہے، مسند ابی حنیفہ کے نام سے ایک ضخیم کتاب انہوں نے تیار کی ہے۔ یہ کتاب ان لوگوں کا جواب ہے جو یہ کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو حدیث یاد نہیں تھی، نعوذ باللہ۔ ارے حدیث یاد نہیں ہوتی تو پوری امت ان کو اس طرح سے قبول نہیں کرتی، یہ تلقی بھی قبول نہیں ہوتا۔ حدیث آپ کو یاد تھی، قرآن کا آپ کو گہرائی کے ساتھ آپ کو علم تھا، قرآن کے تمام علوم کے آپ ماہر تھے، اس لیے تو آپ کی فقہ دنیا کے بیشتر ممالک میں اور اکثر مسلم لوگ، اکثر مسلمان لوگ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو مانتے ہیں۔ تو جو لوگ یہ جھوٹ پھیلا کر نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ان حدیثوں کے اوپر غور کر لے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری زندگی کے اندر ترک رفع یدین کیا ہے۔ اس لیے جو حنفی آج تک ترک رفع یدین کرتے ہوئے نماز پڑھتے آ رہے ہیں تو یہ عین سنت کے مطابق ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق ہے، صحابہ کی نماز کے مطابق ہے اور تابعین کے نمازوں کے مطابق ہے، اور یہ دیگر مسالک کے مقابلے میں زیادہ راجح ہیں۔ لیکن ہم لوگ ان کے بھی منکر نہیں ہیں، آپ کا مسلک ہے، آپ عمل کیجئے، لیکن کسی حنفی کو یہ کہہ کر کہ آپ سنت کو چھوڑ رہے ہیں، گمراہ کرنے کی کوشش ہرگز نہیں کرنی چاہیے۔